Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah sallallahu taala alayka wasallam. Mere pyare aqa alayhi salatu wa taslim ke pyare diwano, maslak-e ala hazrat kehna kaisa hai? Aajkal hum log apni majlison ke andar maslak-e ala hazrat ka nara lagate hain, to kuch wahabiyon ka aitraz hai ki ye naya maslak kahan se lekar ke aaye, jabki char maslak hai, ye panchwa maslak kahan se lekar ke aaye ho? اور کچھ سنی حضرات کے ذہن میں بھی خیال آتا ہے کہ ہاں یار یہ نیا مسلک آیا ہے کیا تو آج کی اس ویڈیو میں آپ کو تفصیل سے بتاؤں گا کہ مسلک اعلی حضرت ہم لوگ کیوں کہتے ہیں اور مسلک اعلی حضرت کہنا جائز ہے یا نہیں ہے سب سے پہلی چیز جو دیوبندیوں اور جن وہابیوں کو اس سے اعتراض ہے کہتے ہیں کہ نیا مسلک کہاں سے لے کر کے آئے جبکہ مسلک چار ہیں تو سب سے پہلے وہ اپنی اصلاح کریں چار جو مسلک ہیں وہ چار مسلک نہیں بلکہ چار مذہب ہیں اور مسلک جو ہے یہ فارسی کا لفظ ہے اور ہم لوگ جو مسلک اعلی حضرت کہتے ہیں یہ کہنا جائز بھی ہے اور ہم لوگ کیوں مسلک اعلی حضرت کہتے ہیں اس لیے کہ اس مسلک کو امام احمد رضا فاضل بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس مسلک کو بچایا ہے اس لیے ہم لوگ مسلک اعلی حضرت کہتے ہیں اور اس مسلک کو ہم نے اعلی حضرت کے نام سے منسوب کر دیا ہے اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے ہر دور میں اسلام کو ایک نئے نام سے پہچانا گیا ہے جب حضور اس دنیا میں موجود تھے تو اسی اسلام کو محمد عربی کے نام سے پہچانا گیا حضور کے بعد اسی اسلام کو حضرت ابوبکر صدیق کے نام سے پہچانا گیا حضرت ابوبکر صدیق کے بعد اسی اسلام کو حضرت فاروق اعظم کے نام سے پہچانا گیا جب دنیا کے اندر بلوائیوں نے جنم لیا تو اسی اسلام کو حضرت سیدنا عثمان غنی کے نام سے یاد کیا گیا جب دنیا کے اندر خارجیوں کا داخلہ ہوا تو اسی اسلام کو حضرت علی کے نام سے یاد کیا گیا جب دنیا میں مامونیوں نے اپنا سر اٹھایا تو اسی اسلام کو امام احمد ابن حنبل کے نام سے یاد کیا گیا جب اس دنیا کے اندر یزیدی فتنے اٹھے تو اسی اسلام کو حضرت سیدنا امام حسین کے نام سے پہچانا گیا اور آج کے دور میں جب وہابیت نے اپنا سر اٹھایا اور وہابیت اور دیوبندیوں کا جب عروج ہوا تو اسی مسلک کو اسی اسلام کو اعلی حضرت احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ کے نام سے یاد کیا جا رہا ہے تو لوگوں نے کہا سوال اٹھایا کہ آخر اس مسلک کو اعلی حضرت کے نام سے کیوں منسوب کیا گیا کسی اور بزرگ کے نام پر کیوں نہیں منسوب کیا گیا تو دیکھیے ہر دور میں جب ضرورت پڑی تو اس اسلام کو کبھی امام حسین کے نام سے منسوب کیا گیا اور اس اسلام کو کبھی حضرت علی کے نام سے منسوب کیا گیا کبھی عثمان غنی کے نام سے منسوب کیا گیا کبھی مجدد الفسانی امام احمد ربانی کی امام ربانی مجدد الفسانی شیخ احمد سرہندی کے نام سے یاد کیا گیا لیکن آج کے دور میں اسی مسلک کو اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے میں بہت آسان دلیل آپ کے ذہن میں اتار دوں کہ ہم لوگ مسلک اعلی حضرت اور اس مسلک کو اعلی حضرت کے نام سے کیوں منسوب کرتے ہیں دیکھیے خواجہ غریب نواز کا ایک شعر ہے اور بالاختلاف شعر ہے کسی نے کہا ہے خواجہ غریب نواز کا ہے کسی نے کہا نہیں ہے لیکن جب کہا ہے کہ ایک خواجہ غریب نواز کا شعر ہے اور بہت مشہور شعر ہے کہ شاہ است حسین بادشاہ است حسین دین است حسین دی پناہ است حسین اس اشعار میں جو دوسرا شعر ہے دین است حسین خواجہ غریب نواز نے کہا ہے کہ دین حسین ہے جبکہ ہمارا دین جو ہے وہ اسلام ہے لیکن خواجہ غریب نواز نے کیا فرمایا دین است حسین حسین دین ہے اب میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں جب آپ مریں گے اور مرنے کے بعد جب قبر میں جائیں گے اور قبر میں جب منکر نقیر آتے ہیں اور سوالات کرتے ہیں تو دوسرا سوال جو ہے ما دینو کا تیرا دین کیا ہے تو آپ لوگ اس کا جواب کیا دیں گے دینی الحسین میرا دین حسین ہے نہیں جواب آپ کیا دیں گے دینی الاسلام میرا دین اسلام ہے تو جب ہمارا دین اسلام ہے تو پھر خواجہ غریب نواز نے دین است حسین حسین کو دین کیوں کہا جب ہمارا دین اسلام ہے تو حسین کو دین کیوں کہا گیا تو جواب دیا گیا کہ امام حسین نے کربلا کے میدان میں اسی دین کو بچایا تھا اس لیے اس دین کو امام حسین کے نام سے منسوب کر دیا گیا تو جب امام حسین نے اس دین کو بچایا تو اس دین کو امام حسین کے نام سے منسوب کر دیا گیا تو جب اس مسلک کو احمد رضا نے بچایا ہے تو اس مسلک کو ہم اعلی حضرت کے نام سے کیوں نہیں منسوب کر سکتے ہیں تو جب امام حسین نے دین کو بچایا تو اس دین کو امام حسین کے نام سے منسوب کیا گیا اور جب اس مسلک کو اعلی حضرت نے امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ نے بچایا تو ہم نے اس مسلک کو اعلی حضرت کے نام سے منسوب کیا
تو اس لیے ہم لوگ مسلک اعلی حضرت کا نعرہ لگاتے ہیں۔ مسلک اعلی حضرت کوئی نیا مسلک نہیں، مسلک صحابہ کا نام ہی مسلک اعلی حضرت ہے، مسلک اہل سنت کا نام ہی مسلک اعلی حضرت ہے۔ یہ مسلک اعلی حضرت کوئی نیا مسلک نہیں ہے، یہ مسلک اہل سنت کا نام ہی مسلک اعلی حضرت ہے۔ مجھے امید ہے میری بات آپ کے سمجھ میں آ گئی ہوگی، اگر نہ آئی ہو تو کمنٹ کے ذریعے آپ پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمامی لوگوں کو عقل سلیم کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔